غلامان محمد سے ہے نسبت یا رسول اللہ غلامان محمد سے يا رسول الله يا آل پاک سے مجھ کو مبعوث يا رسول الله مجھ کو مبعد يا رسول اللہ سنا خانوں میں میرا نامی ہو رحمت عالم سنا خانوں میں میرا آپ سے بے حد محبت یا رسول اللہ مجھے ہے آپ سے بے حد محبت یا رسول اللہ اشرف شہزاد صاحب اللہ تعالیٰ کو سلامت رکھے آپ میرے انتہائی سینئر استاد بھائی ہیں اور یہ مصرع جو ہے کہ مجھے ہے آپ سے بے حد محبت یا رسول اللہ یہ ہمارے استاد گرامی حضرت سید محمود قورین شاہ صاحب کا مصرع ہے اور انہی کے فیضان سے اشرف صاحب نے بہت خوبصورت یہ کلام لکھا مجھے ہے آپ سے بے حد محبت یا رسول اللہ ثنائے مصطفیٰ ہر دم لبوں پہ رقص کرتی ہے رقص کرتی گئے دمِ آخر ہو جاری لب پہ مد گیا یا رسول اللہ دمِ آخر ہو جاری لب پہ مد گیا بیان کیا کر سکوں میں شان قدم سکوں میں شان
ختم المرسلين يا رب Yeah.